السلام علیکم. اب ہم تاریخ میں سفر کرتے ہوئے 11ویں صدی عیسوی میں پہنچ چکے ہیں. یہ وقت مسلمانوں کے لیے ایک غیر معمولی آزمائش اور امتحان کا دور تھا. 11ویں صدی کے اوائل میں سلطان محمود غزنوی نے جو کارنامے ہندوستان میں انجام دیے تھے اور مسلمان سلطنت کو مشرق کی طرف ہند میں داخل کر دیا تھا، ان کے انتقال کے بعد ان فتوحات کا سلسلہ کچھ عرصے کے لیے رک گیا تھا. غزنوی سلطنت پر ہم تفصیل سے بات کر چکے ہیں. سلطان محمود کے بعد ان کی اولاد نے غزنوی سلطنت تو کچھ عرصہ جاری رکھا، لیکن اوور آل پوری مسلمان ملت میں یہ انتہائی آزمائش اور خطرے کا وقت تھا. یہ وقت ہے کہ ہم پوری مسلمان ملت پر جو 11ویں صدی میں قائم تھی ایک طائرانہ نگاہ ڈالیں اور اسپین سے لے کر آکسس تک، سینٹرل ایشیا تک جس حالت میں مسلمان تھے اس کا ایک تفصیلی جائزہ لیں. 711 عیسوی کے بعد جب مسلمانوں نے اسپین، پرشیا اور سینٹرل ایشیا کی طرف پیش قدمی کی تھی، 11ویں صدی کے درمیان میں یہ پہلا موقع آیا تھا تقریباً 250 سال کے بعد کہ جب مسلمان ملت پر تھکن کے آثار نمایاں ہو گئے تھے اور یہ خطرہ پیدا ہو چلا تھا کہ وہ تمام فتوحات مسلمانوں کے ہاتھ سے نکل جائیں گی کہ جو مسلمانوں نے اتنا خون بہا کر حاصل کی تھی. مسلمان ملت کے اس وقت تین بڑے بڑے سینٹر آف گریویٹیز بن چکے تھے. ایک طرف مسلمانوں کا مرکز اسپین میں تھا، دوسری طرف مصر میں ایک فاطمی خلافت قائم ہو چکی تھی، اور تیسری طرف بغداد میں عباسی خلافت اپنی جگہ پر موجود تھی. مسلمانوں کے یہ تین بڑے بڑے سینٹر آپس میں اختلاف بھی شدید رکھتے تھے، آپس میں جنگیں بھی ان کی ہوتی تھیں، اور نااتفاقی اور بے برکتی کا یہ عالم تھا کہ دشمنوں کو اب یہ سجائی دینے لگا کہ شاید ملت اسلامیہ کے تمام علاقوں کو دوبارہ فتح کیا جا سکتا ہے جن پر مسلمانوں نے پچھلے کئی سو سال میں قبضہ کیا تھا. یہ ایک انتہائی خطرناک دور تھا، اور اس قسم کی خطرناک صورتحال سے مسلمانوں کو پہلے واسطہ نہیں پڑا تھا اتنے عمومی اور مجموعی طور پر. اسپین میں یا اندلوسیا میں جو مسلمانوں نے امیت خلافت قائم کی، وہ اپنے تقریباً 250 اور 300 سال پورے کرنے کے بعد زوال پذیر ہو چکی تھی، اور اسپین میں طوائف الملوکی کا یہ عالم تھا کہ اس خلافت اسلامیہ کے 13 یا 14 صوبے تمام اپنی اپنی جگہ پر آزادی ڈکلیئر کر چکے تھے. 13 یا 14 ریاستیں بن گئی تھیں، ان کے اپنے اپنے بادشاہ تھے، اپنی اپنی حدود تھیں، اور یہ آپس میں شدید اختلاف اور جنگوں میں مصروف تھے. اور حالت یہ ہو گئی تھی کہ آپس کے اختلافات کی وجہ سے اسپین کے شمال میں جو عیسائی ریاستیں موجود تھیں، یہ ان سے مدد طلب کیا کرتے تھے ایک دوسرے کو تباہ کرنے کے لیے. اس طوائف الملوکی کے دور کو عربی میں بھی طائفہ کہا جاتا ہے، یا انگلش میں طائفہ سٹیٹس یا طائفہ کنگز کے نام سے اس دور کو اس وقت کو یاد کیا جاتا ہے. یہ تقریباً 1031 کا دور ہے کہ جب اسپین میں اندلوسیا کی خلافت اسلامی کے تباہ ہونے کے بعد یہ آوارگی پھیل چکی تھی، اور اسپین میں عیسائیوں کو پہلی دفعہ یہ نظر آنے لگا تھا کہ مسلمانوں کے اس باہمی اختلافات کا فائدہ اٹھا کر ایک ایک ریاست کو ہڑپ کیا جائے اور آہستہ آہستہ مسلمانوں کو آئیبیرین پیننسولا سے نکال باہر کیا جائے. جو دو بڑی عیسائی ریاستیں کوسٹیلز اور ایراگون کی آئیبیرین پیننسولا کے شمال میں موجود تھیں، انہوں نے آپس میں ریگروپ کرنا شروع کیا، اور ایک شخص الفانسو کے نام سے جو وہاں کا بادشاہ تھا، اس نے مسلمانوں کے خلاف اپنی جنگی کاروائیوں کا آغاز کیا. آہستہ آہستہ وہ نیچے بڑھتا آیا اور سب سے بڑی مسلمان ریاست تولیڈو پہ اس نے قبضہ کر لیا. اسپین کو ہم یہیں پہ روکتے ہیں. اب آتے ہیں تھوڑا سا مشرقی افریقہ کی طرف. ناردرن افریقہ میں موراکو کے علاقے میں ایک نئی مسلمان ریاست جنم لے رہی تھی جن کو مراوتون کہا جاتا ہے. مراوتون غیر معمولی نیک درویش اور صالح حکمران تھے، اور ان کا امیر یوسف بن تاشقین تھے. بنیادی طور پر مراوتون کا مقصد سہارا، افریقہ، مغربی افریقہ میں اور سینیگال وغیرہ کے علاقوں میں اسلام کی تبلیغ کرنا اور جہاد کرنا تھا. مراکش کا شہر جو آج آباد ہے وہ یوسف بن تاشقین نے آباد کیا. یہ وہی لوگ تھے
جن کی قوم نسلاً بربر تھی اور طارق بن زیاد کی اولادوں میں سے یہ لوگ تھے، اور ان کا رہائش کا مقام اگر آپ نقشہ اٹھا کے دیکھیے تو وہی ہے کہ جہاں سے طارق بن زیاد کشتیوں میں بیٹھ کر جبرالٹر یا جبل الطارق کے آبنائے کو پار کر کے اسپین میں داخل ہوئے تھے. تو مسلمان دنیا میں اس وقت مرابطون کی ریاست اسپین سے سب سے زیادہ نزدیک تھی، اور ان کے بڑے گہرے روابط بھی موجود تھے اسپین میں، ایک تو بربر ہونے کے ناطے، اور دوسرا اس وجہ سے کہ مسلمانوں کی تمام تر تجارت جو اسپین سے مسلمان دنیا کی ہوا کرتی تھی وہ انہی مرابطون کی حکومت اور بحری راستوں کے ذریعے ہوا کرتی تھی. یوسف بن تاشوین اپنی حکومت کو افریقہ میں مستحکم کر رہے تھے اور ایک شاندار ریاست کی بنیاد ڈالی، جیسے عرض کیا کہ جو مرابطون کے نام سے مشہور ہوئی. اسی دور میں باقی مغربی افریقہ مسلمان تھا، مگر مصر میں مسلمانوں کے باہمی اختلافات کی وجہ سے ایک اور ریاست قائم ہو گئی تھی جس کو فاطمی ریاست کہتے ہیں. فاطمی خلافت مصر میں کافی عرصے پہلے قائم ہو چکی تھی، مسلکاً یہ شیعہ مسلک تھے. نتیجہ یہ تھا کہ ان کے دونوں طرف جو سنی علاقے اور سنی مسلمان حکمران تھے ان کے ساتھ ان کی جھڑپیں چلا کرتی تھی. یہ فرقہ واریت نے پہلی دفعہ مسلمان امت کو اندر سے نقصان پہنچانا شروع کیا تھا اس تمام فتوحات کے بعد جب سے مسلمانوں نے ان علاقوں کو فتح کیا تھا. تھوڑا آگے آئیے تو شام کی طرف عباسی خلافت، اور پھر بغداد میں عباسی خلافت کا پورا محکم مرکز قائم تھا. عباسی خلافت چونکہ سنی تھے لہذا ان کی فاطمی خلافت کے ساتھ جنگیں بھی چلتی تھی، آپس میں فتنہ دوانیاں، ریشہ دوانیاں اور ایک دوسرے کے خلاف سازشیں اور مہمات کا سلسلہ ایک ایسا جاری تھا کہ جس نے پوری امت مسلمہ کو تقسیم کر کے رکھ دیا تھا. اگر پرشیا کی طرف جائیں تو غزنویوں کی امپائر، اب وہ عروج اس میں باقی نہیں رہا تھا، اور یہ چھوٹے ہوتے ہوتے افغانستان اور ان ہند کے علاقوں پر قابض تھے کہ جن پر محمود غزنوی نے قبضہ کر لیا تھا. مگر ان کے مغرب میں ایک اور مسلمان حکمران، یہ بھی ایک ترک ڈائنیسٹی تھی جو بہت تیزی سے عروج پا رہی تھی. ان کو سلجوک کہتے تھے. سلجوکوں کا علاقہ آج کے ایران، ماوراء النہر، خراسان اور یہ تمام وہ علاقے جو آگے بڑھ کر آرمینیا اور آذربائیجان کے آس پاس کے تھے، ان تمام علاقوں کو سلجوک حکمران فتح کرتے چلے آ رہے تھے. ان کا پہلا سربراہ جس نے یہ ڈائنیسٹی قائم کی تھی تغرل بے، خلیفہ عباسی کا وفادار تھا، اپنی بیعت خلیفہ عباسی کو دیتا تھا، اور یہ وہ تلوار تھی کہ جو آئندہ آنے والے وقتوں میں امت مسلمہ کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ نے بے نیام کی تھی. تغرل بے کے انتقال کے بعد اس کا بیٹا الپ ارسلان، محمد اس کا اصل نام تھا، ترکی میں الپ ارسلان کا مطلب ہے ایک دلیر اور غیرت مند شیر، کیونکہ وہ ایک بہت ہی بہادر شخص تھا اور اپنی پوری قوم میں ایک شیر دلیر کے نام سے یاد کیا جاتا تھا، تو تاریخ میں بھی اس کا یہی نام الپ ارسلان کے نام سے مشہور ہو گیا. الپ ارسلان کی حکومت آکسس سے لے کر دریائے فرات تک قائم تھی. ادھر روم میں بائزنٹائن حکمران رومانوس ابھی تک اپنی حکومت پر پوری طرح قائم تھا. جو آج کے ترکی کے علاقے ہیں اناتولیا اور یہ اس کے آس پاس کے سارے علاقے رومن امپائر کے تحت تھے. یعنی اس وقت اگر آپ نقشہ اٹھا کے دیکھیے تو ترکی اور ایران کے درمیان جو سرحد آج بنتی ہے یہ مسلمانوں اور رومنز کے درمیان کی سرحد بن گئی تھی. ایران کی طرف الپ ارسلان کی حکومت تھی، اور ترکی کا سارا علاقہ اناتولیا اور ایشیا مائنر یہ رومن امپائر کے تحت تھا. عباسی خلافت بغداد میں قائم تھی، خلافت فاطمی قاہرہ میں، مرابطون نارتھ افریقہ میں، اور اسپین میں طوائف الملوکی اور طائفہ کنگز اپنی جگہ پر تھے، اور عیسائی نارتھ سے کوشش کر رہے تھے ان کو باہر نکالنے کی. یہاں پر ذرا سا عیسائیوں کی اسٹریٹجی بھی ڈسکس کرنی ضروری ہے. جب یہ مسلمان ملت میں اس قدر طوائف الملوکی اور کمزوری اور باہمی اختلافات، چاہے وہ فرقہ وارانہ بنیاد پر تھے یا آپس میں ایک دوسرے کی سلطنت میں سے حصہ نکالنے کے لیے، یہ اتنے عروج پر پہنچ گئے، تو عیسائیوں کو بھی یہ موقع ملا کہ مسلمانوں کے خلاف ایک کمپریہنسو ملٹری اسٹریٹجی ڈیولپ کریں. عیسائیوں کا پلان یہ تھا کہ مسلمانوں کے خلاف ایک ڈبل پنزر کیا جائے، یعنی قسطنطنیہ کی طرف سے لے کے ایشیا مائنر میں ان کی فوجیں داخل ہوں گی، اور آگے بڑھتی بڑھتی مسلمانوں کو وہ اپنی سرحدوں سے باہر نکالیں گی اور پیچھے تک دھکیلیں گی. دوسری طرف فرانس اور یوروپین پاور جو ویسٹرن یورپ کی تھی، وہ اسپین کے ساتھ مل کر مسلمانوں کو آئبیرین پیننسولا سے نیچے دھکا دے کے افریقہ میں نکال دیں گی.
ان دونوں ایکسس پر سائملٹینیسلی کام کرنا شروع کر دیا تھا عیسائی دنیا نے، ان مسلمانوں کی کمزوریوں کو دیکھتے ہوئے کہ جو اس وقت افریقہ سے لے کر آکسس کے درمیان مسلمان دنیا جس انتشار کا شکار تھی، وہ ایک اچھا موقع فراہم کر رہا تھا عیسائیوں کو کہ پہلی مرتبہ کئی سو سال میں مسلمانوں کے خلاف ایک کمپریہنسو ریسپانس ڈیولپ کر سکیں۔ یہی کمپریہنسو ریسپانس آگے جا کے صلیبی جنگوں کی شکل میں نمودار ہوتا ہے، لیکن اس پر ہم بعد میں آئیں گے۔ اس خطرناک موقع پر اللہ تعالیٰ تائید غیبی سے مسلمان ملت کو دو تلواریں، دو ایسے غازی دیتے ہیں کہ جو مشرق اور مغرب میں عیسائیوں کے اس اٹھتے ہوئے سیلاب کو روک دیتے ہیں۔ یہ دونوں مجاہد، ایک جو افریقہ میں تھا یوسف بن تاشفین، اور دوسرا مشرق میں ایران کی سمت الپ ارسلان، امت مسلمہ کے جلیل القدر مجاہدین میں شامل ہوتے ہیں، اور ان کی جنگی خدمات کے نتیجے میں کئی سو سال تک مسلمان ملت کو اپنے آپ کو یکجا کر کے، شیرازہ بندی کر کے دشمنوں کا مقابلہ کرنے کا موقع مل گیا۔ الپ ارسلان تقریباً 1064 میں سلجوک تخت پر بیٹھتے ہیں اور ایک غیر معمولی سربراہ کی حیثیت سے مسلمان ملت کے سامنے آتے ہیں۔ ان کے ایک بہت مشہور وزیر جنہوں نے تاریخ اسلام میں بہت نام کمایا، وہ نظام الملک ہیں۔ عالم اسلام میں ان سے بہتر ایڈمنسٹریٹر، سٹیٹسمن اور بیوروکریٹ پیدا نہیں ہوا تھا۔ اگر آج کل ہمارے علماء اس بات کو جانتے ہوں گے کہ آج جو ہمارے مدارس میں درس نظامی پڑھایا جاتا ہے، اس کی بنیاد نظام الملک ہی نے رکھی تھی، اور انہی کے نام کی مناسبت سے ہمارے مدارس میں یہ درس جاری ہے۔ سلطان الپ ارسلان نے حکومت سنبھالتے ہی اپنا رخ بازنطینیوں کی طرف کر لیا، اور سب سے پہلے آگے بڑھ کر آذربائیجان اور جورجیا کے علاقوں کو فتح کر لیا۔ ان کی ان فتوحات سے پورے بائزنٹائن امپائر میں پینک اور خطرے کی لہر دوڑ گئی، اور یہ فیصلہ کیا جانے لگا کہ اب ایک بڑے بڑے لشکر تیار کیے جائیں جو ایشیا مائنر اور اناتولیا میں داخل ہو کر سلطان الپ ارسلان کے خطرے کا مقابلہ کریں۔ دوسری طرف یوسف بن تاشفین اپنے آپ کو منظم کر رہے تھے نارتھ افریقہ میں، اور ان تمام حالات پر گہری نظر رکھے ہوئے تھے جو کہ اندلوسیا میں برپا کیے جا رہے تھے۔ مسلمانوں کو جب اندلوسیا میں شکست ہونا شروع ہوئی تو تمام بقیہ طائفہ والوں نے اپنی سلامتی کے لیے اس بات کا فیصلہ کیا کہ یوسف بن تاشفین کی طرف مدد کی درخواست کی جائے۔ لیکن اس سے پہلے کہ ہم ویسٹرن تھیٹر آف آپریشنز کی بات کریں، ہم سلطان الپ ارسلان اور بازنطینی سلطانوں کے خلاف جو کیمپینز تھیں ان کے بارے میں تفصیلی بات کرنا چاہیں۔ آئیے اس سے پہلے کہ ہم ویسٹرن تھیٹر آف آپریشنز میں بات کریں، ان کے وار آبجیکٹو ڈیسائیڈ کر لیں کہ جو بازنطائن امپائر کے اور سلطان الپ ارسلان نے اپنے اپنے لیے طے کیے تھے۔ بازنطینیوں کی خواہش یہ تھی کہ ایک لشکر جمع کر کے نہ صرف یہ کہ اپنے مقبوضہ علاقے آزاد کرائے جائیں، آرمینیا اور جارجیا، بلکہ براہ راست آگے بڑھ کر ایران اور اس کے بعد بغداد کی طرف پیش قدمی کی جائے اور خلافت اسلامیہ کا ہی مکمل طور پر خاتمہ کر دیا جائے۔ مسلمانوں کے باہمی اختلافات اور کمزوریاں اس حد تک پہنچ چکی تھیں کہ اب بازنطینیوں کو یقین ہونے لگا کہ وہ اس قابل ہو چکے ہیں کہ مسلمانوں کی سلطنت کی جڑ سے ہی بے قنی کر دی جائے۔ لیکن سلطان الپ ارسلان کے بارے میں انہوں نے سخت غلط اندازہ لگایا۔ الپ ارسلان کا اپنا آبجیکٹو یہ تھا کہ جارجیا اور آرمینیا کو فتح کرنے کے بعد اناتولیا اور ایشیا مائنر میں داخل ہو اور تمام بازنطینی مشرقی صوبوں کو فتح کرتے ہوئے قسطنطنیہ کے سامنے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کھڑا ہو جائے۔ یہ دونوں غیر معمولی آبجیکٹو اس بات کی غمازی کر رہے تھے کہ آنے والے وقتوں میں دونوں سلطنتوں کا ایک خوریز تصادم ہوگا۔ تقریباً 1068 میں سلطان الپ ارسلان نے اپنی فوجیں بائزنٹائن کے مغربی صوبے یعنی اناتولیا اور ایشیا مائنر جو آج کا ترکی ہے اس میں فوجیں داخل کر دیں اور آگے کی طرف پیش قدمی شروع کی۔ تقریباً 2 سال کے عرصے تک سلطان ان پورے علاقوں میں بازنطینی فوجوں کے ساتھ جھڑپیں کرتے رہے اور ان کی طاقت کا اندازہ کرتے رہے اور اپنی فوج کو تربیت دیتے رہے کہ بازنطینی جنگی حکمت عملی کے لحاظ سے اپنے آپ کو کس طرح منظم کیا جائے۔ بالآخر جو کانسٹنٹائن رومانوس جو ایمپرر تھا کانسٹنٹینوپل کا، وہ بذات خود ایک بہت بڑے لشکر کو لے کر باہر نکلا اور ایک فیصلہ کن جنگ کے لیے مینزیکرٹ جو آرمینیا کے پاس آج کے ماڈرن ترکی میں ایک جگہ ہے، وہاں کے میدان جنگ کا انتخاب کیا گیا۔ تقریباً 2 لاکھ کا لشکر جس میں تمام ایسٹرن یورپ حتیٰ کہ ویسٹرن یورپ تک کی فوجوں کے افراد موجود تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے ایسے ترک جنگجو بھی تھے کہ جو مسلمان نہیں ہوئے تھے اور عیسائیوں نے ان کو اپنے ساتھ ملا لیا تھا۔ بہت بڑی تعداد میں آرمینینز، مرسنری فوجیں، ترک
اور اس کے علاوہ رومن آرمی بذات خود تقریباً 200,000 کا ایک بہت بڑا لشکر جو اس سے پہلے کبھی رومنوس نے جمع نہیں کیا تھا سلطان الپ ارسلان کے مقابلے پر مینزیکرٹ میں جمع ہوا. سلطان الپ ارسلان اس 200,000 کے لشکر کے مقابلے میں صرف 25,000 مجاہدین کو لے کے نکلا. اس کے ساتھ منجنیق تھی لیکن تمام تر دستے بنیادی طور پر ترک کیولری تھی. اس جنگ کے بارے میں خود مغربی مورخ بھی یہ لکھنے پر مجبور ہیں کہ یہ بائزنٹائن امپائر کے لیے بھی ایک فیصلہ کن جنگ تھی. اس کا نتیجہ اگر رومنز کی فتح کی صورت میں نکلتا تو تمام ایران، خوراسان اور بغداد مسلمانوں کے ہاتھ سے چلا جاتا، اور اگر اس کا نتیجہ مسلمانوں کی فتح کی صورت میں نکلتا تو تمام ایسٹرن رومن پروونسز، اناتولیا، ایشیا مائنر اور آج کا جدید ترکی، یہ تمام مسلمانوں کے پاس آ جاتا اور مسلمانوں کی سرحدیں بذات خود قسطنطنیہ سے جا ٹکراتی. دونوں فوجوں کے لیے سٹیکس بہت زیادہ تھے اور کوئی بھی شکست افورڈ نہیں کر سکتا تھا. سلطان الپ ارسلان نے جنگ شروع ہونے سے پہلے پیس ٹرمز رومنوس کی طرف بھیجی، لیکن اس کو اپنی تعداد پر اتنا تکبر تھا کہ اس نے ان کو مسترد کر دیا. اس کے بعد جنگ کی تیاری شروع ہوتی. جب دونوں فوجیں آمنے سامنے آتی ہیں تو سلطان نے اس سے پہلے یہ حکمت عملی اختیار کی کہ اپنی فوجوں کے دو انتہائی طاقتور دستوں کو رائٹ اور لیفٹ فلینک پر چھپا دیا اور میدان جنگ میں ان کو بیچ میں لے کے نہیں آئے. جب رومن فوج مسلمانوں کے قلب پر حملہ آور ہوتی ہے اور شدید جنگ شروع ہو جاتی ہے تو اس موقع پر سلطان نے اپنے رائٹ اور لیفٹ فلینک سے اپنے ریزرو دستوں کو دشمنوں کے رائٹ اور لیفٹ فلینک پر حملہ کرنے کا حکم دیا. حملہ غیر متوقع بھی تھا اور شدید بھی. اس کے نتیجے میں رومن فوج کا رائٹ فلینک بالکل شیٹر ہو کے رہ گیا اور لیفٹ فلینک بھی دباؤ میں آیا. لیکن اس کے دوران ایک غیر معمولی بات ہوتی ہے جس نے لڑائی کا پانسا تقریباً مسلمانوں کے حق میں پلٹ دیا. جو رومن دستوں میں ان کے ساتھ آنے والے ترک مرسنری موجود تھے، انہوں نے سلطان الپ ارسلان کی فوج میں اپنے قبیلے والوں کو، اپنے رشتے داروں کو پہچان لیا اور عین میدان جنگ میں اپنی لائلٹیز تبدیل ہو گئیں اور وہ تمام ترک مرسنری جو رومنز کی طرف سے لڑ رہے تھے وہ مسلمانوں کی صفوں میں آ گئے. اس غیر متوقع ڈیولپمنٹ سے آرمینین فوج کی جو رومنز کے ساتھ آئی ہوئی تھی وہ بھی میدان چھوڑ کر بھاگنے لگی اور صرف رومن فوج باقی رہ گئی کہ جو چاروں طرف سے مسلمانوں کے گھیرے میں آ چکی تھی. اب جنگ کا پاسا پوری طرح پلٹ چکا تھا. سلطان نے اپنے کیولری دستوں کو حکم دیا کہ تمام فرار ہونے والے رومنز اور آرمینینز کو کچل کے رکھ دیا جائے. اس قدر کمپلیٹ سلاٹر ہوا کہ ایک بھی رومن فوج کا شخص زندہ نہ بچ سکا سوائے چند ایک لوگوں کے جو قید کر لیے گئے. بذات خود رومن ایمپرر رومنوس مسلمانوں کے ہاتھوں گرفتار ہوا، بلکہ ایک عام معمولی سپاہی نے اس کو پکڑ کر سلطان کے حضور پیش کیا. رومن بادشاہ کے گرفتار ہونے کی داستان بھی ایک انتہائی عجیب و غریب ہے. اس کو جس سپاہی نے گرفتار کیا وہ انتہائی نحیف و نازک اور ایک کمزور ناتواں شخص تھا. جنگ پہ جانے سے پہلے مسلمان وزیر نظام الملک نے اس کو دیکھ کر کہا تھا کہ اس کو لے جانے کا کیا فائدہ، لیکن جب اس نے خوب شور و پکار کی تو نظام الملک نے بڑے طنزیہ انداز میں کہا، کیا تم ہمیں رومن بادشاہ گرفتار کر کے دے سکتے ہو؟ اس طنز کے بعد اس کو اجازت دے دی گئی کہ یہ میدان جنگ میں جا کے مسلمانوں کی طرف سے جنگ کر سکے. اور قدرت کا کرنا یہی ہوا کہ رومن بادشاہ کو اسی ناتواں اور مسکین شادی خان نے گرفتار کر کے الپ ارسلان کے سامنے پیش کیا. یہ قدرت کا ایک عجیب مذاق تھا. سلطان الپ ارسلان کے سامنے جب رومنوس کو پیش کیا گیا، سلطان نے پہلے اس کو اپنے ہاتھ سے 3 دفعہ ہلکے ہلکے مکے دے کے کہا کہ کیا تم کو میں نے نہیں کہا تھا کہ مجھ سے صلح کر لو؟ دیکھو اب تمہارا انجام اللہ نے کیا کر دیا. رومنوس نے اسے یہ کہا کہ اب مجھے طنز کرنا بند کرو، مجھے بتاؤ تم میرے ساتھ اب کیا سلوک کرو گے. سلطان نے اس سے پوچھا کہ اگر تم مجھے گرفتار کرتے تو تم میرے ساتھ کیا سلوک کرتے؟ تو رومنوس نے کہا کہ یا تو میں تمہیں قتل کر دیتا، یا تمہیں بے عزت کر کے قسطنطنیہ کے بازاروں میں گھماتا، اور اس کے علاوہ اور کوئی راستہ میں نہ اختیار کرتا. سلطان نے اس سے پوچھا کہ اب تم بتاؤ تمہارے ساتھ میں کیا سلوک کروں گا. تو اس پر رومن ایمپرر کہتا ہے کہ مجھے یقین ہے کہ تم مجھے قتل کر دو گے یا بغداد میں مجھے تم گدھے پر بٹھا کر بے عزت کرو گے، اور اس بات کی میں امید نہیں کرتا کہ تم مجھ سے فدیہ لے کر مجھے آزاد کر دو گے. اس کے جواب میں الپ ارسلان اس سے کہتے ہیں کہ میں تمہیں وہ سزا دوں گا جو سب سے زیادہ سخت ہے، میں تمہیں رہا کر دوں گا. اس بات پر مشہور مورخ گبن بھی لکھنے پر مجبور ہے کہ سلطان الپ ارسلان نے جو سلوک اپنے بدترین دشمن کے ساتھ کیا
وہ بڑی سے بڑی اعلیٰ تہذیبوں کو بھی اخلاق کا درس دیتا ہے. سلطان الپ ارسلان کا کیریکٹر اور کردار یہی تھا کہ اس کے دشمن بھی مجبور تھے کہ اس کی تعریف کریں. اس کے بعد امن کی شرائط طے کی گئی اور امن کی شرائط رومن امپائر کے لیے اتنی ہتک آمیز اور توہین آمیز تھی کہ مگر وہ مجبور تھے کہ ان کو قبول کریں. تمام فوج رومن امپائر کی مشرقی صوبوں میں تباہ کی جا چکی تھی. ان کے پاس اب کوئی آپشن نہیں تھی کہ تمام وہ شرائط جو سلطان الپ ارسلان ان کے سامنے رکھتے ہیں ان کو قبول کر لیں. یہ بذات خود کافی تھا رومنز کے لیے کہ بادشاہ کی جاں بخشی کر دی گئی تھی. جو مینزیکرٹ کی جنگ کے بعد امن کی شرائط طے کی گئی ذرا ان کو بھی سن لیجئے. ان شرائط کے مطابق 1,500,000 دینار سلطان الپ ارسلان کی خدمت میں پیش کیے جانے تھے. تمام رومن فوجیں سلطان الپ ارسلان کے ڈسپوزل پہ تھیں کہ جس طرح چاہیں وہ اس کو استعمال کریں. رومن ایمپرر کی بیٹی سلطان کے بیٹے کے نکاح میں آنی تھی. تمام بڑے بڑے قلعے جو ایسٹرن رومن امپائر میں تھے وہ سلطان الپ ارسلان کو ملنے تھے اور یہ امن کا معاہدہ 50 سال تک قائم رہنا تھا. یہ شرائط رومن امپائر اور رومن قوم کے لیے اس قدر شرمناک تھی اور ان شرائط میں سلطان الپ ارسلان کا جلال بھی ظاہر ہوتا تھا. جب سلطان نے رومنوس کی جان بخشی کی تھی تو یہ کہا تھا کہ میری سزا تمہارے لیے بہت سخت ہوگی. بعد کے آنے والے واقعات نے بتایا کہ یہ واقعی سلطان کی یہ سزا رومنوس کے لیے بہت سخت تھی. اس معاہدے کے بعد رومنوس کو عزت دی گئی, اس کو خلعت پہنائی گئی, اس کو زادراہ دیا گیا اور ایک سپاہیوں کو ایک دستہ اس کے ساتھ کیا گیا جو اس کو حفاظت سے کانسٹینٹینوپل پہنچا دے. لیکن اس کے کانسٹینٹینوپل پہنچنے سے پہلے ہی ان شرائط کی اطلاع روم پہنچ چکی تھی. پوری قسطنطنیہ میں بغاوت برپا ہو گئی اور سلطان الپ ارسلان کے اس دستے کو روانہ کرنے سے پہلے ہی قسطنطنیہ میں رومنوس کو ڈپوز کر دیا گیا. اس کا تختہ الٹ دیا گیا. جب یہ وہاں پہنچتا ہے تو اس کو گرفتار کر لیا گیا اور حتیٰ کہ اس کو اندھا کر کے جیل میں بھیج دیا جہاں کچھ عرصے کے بعد یہ ہلاک ہو گیا. جب ان ساری باتوں کی اطلاع سلطان الپ ارسلان کو پہنچتی ہے تو وہ سخت جلال میں آتے ہیں اور اعلان کر دیتے ہیں کہ جو معاہدہ انہوں نے رومنز کے ساتھ کیا تھا وہ معاہدہ اب ختم ہو گیا ہے اور سلطان کو پورا اختیار ہے کہ ایسٹرن بائزنٹائن پروونسز میں داخل ہو کر قسطنطنیہ تک کے تمام علاقوں کو فتح کر لیں. اس کے بعد سلطان اپنی فوجوں کو بائزنٹائن سلطنت میں داخل کر دیتے ہیں اور تمام علاقوں کو فتح کرتے ہوئے بذات خود قسطنطنیہ کے سامنے پہنچ جاتے ہیں. سلطان الپ ارسلان کے ایک جنگجو, ایک رہنما, ایک جنرل, ایک اسٹیٹسمین اور ایک اسٹریٹجسٹ ہونے کا اس بات سے اندازہ کیجئے کہ اپنی پوری زندگی میں ایک جنگ بھی انہوں نے میدان جنگ میں نہیں ہاری اور امت مسلمہ کی پوری تاریخ میں وہ واحد حکمران تھے کہ جنہوں نے ایک رومن ایمپرر کو زندہ گرفتار کیا تھا. گبن جو معروف تاریخ دان ہے وہ بیٹل آف مینزیکرٹ کے بارے میں لکھتا ہے کہ اس کے بعد سے رومن امپائر کا زوال شروع ہو جاتا ہے. گو کہ اس کے بعد بھی 300-400 سال تک رومن امپائر اپنے آپ کو سنبھال کے رکھتی ہے لیکن اس کی آب و تاب اس کے بعد کبھی بھی اس طرح نہیں ہو سکی جتنی اس شکست سے پہلے تھی. دوسری طرف سلطان الپ ارسلان نے ایشیا مائنر اور ترکی کے وہ تمام علاقے فتح کر لیے جو آگے جا کر مسلمانوں کے عروج کا مرکز بننے والے تھے. ترک تلواریں بہت طویل عرصے سے امت مسلمہ کی خدمت کرتی چلی آ رہی تھی. سلطان الپ ارسلان بھی اس خوبصورت تسبیح کے دانوں میں ایک مضبوط دانہ تھے. سلطان الپ ارسلان کے بعد یہ علاقے عثمانی ترکوں کے لیے کھول دیے جاتے ہیں جو آگے جا کے خلافت عثمانیہ کی بنیاد انہی علاقوں پہ رکھتے ہیں جو بیٹل آف مینزیکرٹ کے بعد الپ ارسلان نے کھول دیے تھے. تاریخ اسلام کی عظیم ترین جنگوں میں جنگ مینزیکرٹ کا شمار ہوتا ہے اور عظیم ترین غازیوں میں الپ ارسلان کا. تقریباً اس کیمپین کے 1.5 سال کے بعد ماوراء النہر کی ایک کیمپین میں سلطان الپ ارسلان ایک قیدی کے ہاتھوں خنجر کے وار سے زخمی ہوتے ہیں اور انتقال کر جاتے ہیں. ان کی قبر پر مرف کے پاس جہاں ان کی قبر واقع ہے ابھی تک ہی کتبہ لگا ہوا ہے کہ تم میں جس شخص نے سلطان الپ ارسلان کا عروج دیکھا تھا آج وہ جان لے کہ وہ اس مٹی کے نیچے سو رہا ہے. ترکمانستان جو آج کا جدید ملک ہے اس نے سلطان الپ ارسلان کو ایک نیشنل ہیرو کی حیثیت دی ہوئی ہے. حتیٰ کہ جو 12 مہینے ہیں سال کے اس میں اگست کے مہینے کا نام تبدیل کر کے الپ ارسلان رکھ دیا گیا. ترک قوم کے لیے سلطان الپ ارسلان عظیم ترین ہیرو کی حیثیت رکھتے ہیں. امت مسلمہ کے لیے بھی یہ ایک ایسے غازی, ایک ایسے بطل جلیل ہیں کہ جنہوں نے اس وقت امت کی آبرو کی حفاظت کی کہ جب
بغداد تک مسلمانوں کو رومن سے خطرہ ہو گیا تھا۔ اناطولیا فتح کرنے کے بعد سلطان الپ ارسلان نے جس شہر کو اپنا مرکز بنایا وہ قونیا ہے۔ آج بھی وہ قونیا ترکی میں جو شہر قائم ہے اور مولانا جلال الدین رومی کی نسبت سے بہت مشہور ہے۔ جلال الدین رومی اسی رومن بائزنٹائن امپائر کے مشرقی صوبے میں ہونے کی وجہ سے رومی کہلاتے ہیں۔ سلطان الپ ارسلان کی سلجوق ڈائنسٹی اس کے بعد بھی مسلمانوں کی خدمت کرتی رہی۔ ان کا بیٹا ملک شاہ ایک مجاہد کی حیثیت سے امت مسلمہ کی محافظ تلوار کی حیثیت سے سامنے رہا۔ یہ بیٹل آف مینزیگرد اور اناطولیا پہ سلطان الپ ارسلان کی فتح بنیاد بنتی ہے اگلے کروسیڈ کے شروع ہونے میں، لیکن اس پر ہم آگے بات کریں گے۔ اس وقت ہم اپنی توجہ ویسٹرن تھیٹر آف آپریشنز کی طرف لے کے جاتے ہیں کہ جہاں پر یوسف بن تاشفین اندلس کی طرف پیش قدمی کرنے کی تیاری کر رہے ہیں۔ اس پر انشاءاللہ آئندہ بات کریں گے۔